يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي واملئي قلبي. صخر بن ودع الغامدي رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی، ہے اللہ میری امت کے لیے دن کے اول وقت میں برکت عطا فرما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی لشکر یا فوجی دستہ بھیجنا ہوتا تو اسے صبح اول وقت ہی بھیجا کرتے. حضرت صخر رضی اللہ تعالی عنہ تاجر تھے، وہ بھی اپنا مال تجارت صبح اول وقت ہی بھیجا کرتے، اور اسی سنت پر عمل کی برکت سے اللہ جل وعلا نے انہیں دولت عطا فرمائی، وہ مالدار ہو گئے اور مال میں خوب ترقی ہوئی. اسے امام ابو داود نے اپنی سنن میں روایت فرمایا ہے، اور امام النسائی نے اپنی سنن میں، ابن ماجہ نے بھی اپنی سنن میں نقل فرمایا ہے. ناظرین کرام، صبح سویرے کا وقت برکت کا وقت ہوتا ہے، اسی لیے حدیث میں صبح کے وقت سونے کی بھی ممانعت آئی ہے. صبح کے وقت سونا بے برکتی اور محرومی کا سبب ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صبح کا سونا روزی کو روکتا ہے. مسند امام احمد کی روایت ہے. محترم ناظرین، سیدتنا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صبح سویرے روزی کی تلاش میں نکلا کرو، اس لیے کہ صبح سویرے نکلنا برکت اور کامیابی ہے. مسند البزار کی یہ روایت ہے. ناظرین کرام، راتوں کو دنیاوی مشاغل میں جاگنے والے اکثر دن کے وقت سوتے رہتے ہیں، اور اسی وجہ سے صبح سویرے کی خاص برکات اور عنایات سے محروم رہتے ہیں، اور یقیناً اس کا ہماری صحت پر بھی برا اثر پڑتا ہے. اور صبح کے وقت سونے کی وجہ سے روزی میں بھی بے برکتی ہوتی ہے. ناظرین، رات سونے کے لیے بنائی گئی ہے اور دن جاگنے کے لیے، اور اگر انسان رات کے وقت عبادت میں بھی مشغول رہے تو ایسا ہرگز نہ ہو کہ پھر پورا دن سوتا رہے. ایسا ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ بیشتر لوگ پوری رات عبادت میں مشغول رہتے ہیں اور پھر پورا دن سونے میں برباد ہو جاتا ہے. اللہ جل وعلا ہمیں فطرت کے قوانین اور دین اسلام کی حکمتوں اور اسرار کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تعلیمات اسلامیہ پر عمل کرتے ہوئے اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. زهور الروض ميدي، اسمعي ليلي نشيدي واملئي قلبي.